होती हैं ऐसी आयात इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ ज्यादा झुकाती हैं कि किस तरीके से अल्लाह ने बंदों के साथ वादा किया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जमीन में बहुत वुसअत है और उसकी सिफात भी बहुत वसी हैं। सूरह निसा आयत नंबर 101 को देखते हैं। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इज़ा, और जब दरब तुम, सफर करो तुम, फिल अर्दी, जमीन में, फलैसा, तो नहीं है, अलैकुम, तुम पर, जुनाहुन, कोई गुनाह, अन ये के, तकसुरू, तुम कुछ कम कर लो, मिनस्सलाती, नमाज में से। अब यहाँ पे किसका, कसर नमाज का हुक्म दिया जा रहा है। और जब तुम जमीन में सफर करो तो तुम पर कोई गुनाह नहीं, ये कि तुम नमाज कसर करो। इन खिफ्तुम, अगर डरो तुम, अन ये के, यफ्तिनकुम, फितने में डाल देंगे तुम्हें, अल्लाजीना, वो लोग, कफारू, जिन्होंने कुफर किया। अगर तुम्हें ये खौफ हो कि वो लोग तुम्हें फितने में डाल देंगे जिन लोगों ने कुफर किया, इन्ना, बेशक, अल काफिरीना, काफिर लोग, कानून हैं, लकुम, तुम्हारे लिए, अदुवन, दुश्मन, मुबीनन, खुले, तो बिलाशुबा काफिर तुम्हारे लिए खुले दुश्मन हैं। यानी कि यहाँ पे नमाज को कसर करने का हुक्म भी दिया गया है। और ये भी कहा गया है कि जिन लोगों ने तुम्हें फितने में, जिनका डर और खौफ हो के तुम फितने में गिरफ्तार हो जाओगे, तो उस अमल को करते रहो। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है ऐसे लोगों का खुला दुश्मन है। अच्छा जी, यहाँ पे पहले हम ग्रामर को देखते हैं। वाव हर पे आतफ है, इदा जरफिया है, शर्तिया है, और बाने बामाने मुस्तकबिल के आते हैं फेल माजी के साथ, जबकि मुजारे का तर्जुमा वो क्या करेगा, माजी में ले जाएगा। तो यहाँ पे गरब तुम फेल है माजी का, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है, अंतुम की जमीर इसके अंदर फाइल है। अगर तुम सफर करो, शर्त के मायने मौजूद हो रहे हैं। फिल अर्दी, जमीन में, फी हरफे जार, अल अर्दी मजरूर, मुरक्कब जारी मुतालिक हो गया दौरब तुम फेल के। यहाँ तक तो जुमला शर्तिया ही है, जो जर्फ की शर्त दी जा रही है। अच्छा, इदा में जर्फ कौन सा होता है, इसम जरफे जमान। अगर तुम जमीन में सफर करो, फलई सा, तो नहीं है, यहाँ से जवाबी शर्त शुरू होगा। फा हरफ आतफ है या जवाबी शर्त, जजाया जुमला, लई सा नहीं है, फेले माजी नाकिस, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा, अलैकुम, तुम्हारे लिए, खबर मुकद्दम आ गई है लईसा की, खबरू लईसा, अलैकुम मुरक्कब जारी की शक्ल में, और जुनाहुन इस्मु लईसा, क्योंकि लईसा काना की फैमिली से है, और ये भी इसका इसम मरफू होगा, और इसकी खबर मजरूर होगी, सॉरी मंसूब होगी। खबर मौजूद अगर नहीं होगी तो मुरक्कब जारी कायम मुकाम खबर बन जाएगा, जैसे कि जुमला इस्मिया में बनता है, क्योंकि ये आता ही जुमला इस्मिया के ऊपर है। तो यहाँ तक जो है हमने देख लिया कि जवाबी शर्त बन गया। अब आगे अन्नास्बा के जरिए जुमले को इसका हिस्सा बनाएंगे। कैसे, अन हरफे नासबा है, और इसको अन मसदरिया भी कहते हैं। ठीक है। और तकसुरू, तुम कुछ कम कर लो, तकसुरू फेल है मुजारे का, मंसूब हालत में आया है, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है, अंतुम की जमीर इसके अंदर फाइल है, मिनस्सलाती, नमाज में से, मिन हरफे जार है, अस्सलाती मजरूर है, हर मुरक्कब जारी का पैटर्न स्वाद लाम अवाव रूट वर्ड के साथ, जो कि मुतालिक हो गया तकसुरु फेल के। तो तकसुरु फेल अपने फाइल और मुतालिक के साथ जुमला फेलिया हो गया, जो कि अन्नासबा की ताबील में जाके अब हम देखेंगे कि ये यहाँ पे मफऊल जुमले का नहीं बन रहा, क्योंकि इससे पीछे क्या है, जुमला इस्मिया है, और जुमला इस्मिया का मफऊल नहीं होता। तो ये बदल बनेगा जुनाहुन का, जुनाहुन का बदल बनकर आ रहा है यहाँ पे। ठीक है। हम यहाँ पर इसको हाल क्यों नहीं बना रहे हैं, उसकी वजह यह है कि ये नकरा इसम के बाद या तो सिफ्त बनता है और या फिर बदल बनता है। ठीक है। जबकि मारफा इसम के बाद जब कोई जार मजरूर होगा या फिर इस तरह का मबनी जुमला होगा, तो फिर हम उसको सिफ्त बनाते हैं। तो ये नकरा इसम के बाद जो जुमला आ रहा है वो पीछे जुमले जुनाहुन का बदल बनकर आ रहा है। इस चीज को जहन में रख लीजिएगा। हम देखेंगे बदल क्या होता है और उसका, ये किसका बदल बनकर आता है। यहाँ तो भी हमने सिर्फ आपको एक वर्ड बताया है कि इसका बदल बनकर आ रहा है, बस जहन में रखिएगा, आगे इंशाल्लाह ताला इसको क्लियर कर लेंगे। इन, अगर, इन हरफे शर्त है,
اور خفتم فعل ہے ماضی کا، جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، انتم کی ضمیر اس کے اندر فاعل ہے، اگر تم ڈرو۔ اب دیکھیں ان شرطیہ کی وجہ سے ہی اس کے جملے کی میننگز میں چینج آیا ہے نا، تو خا واو فا اس کا روٹ ورڈ ہے، یا تمہیں خوف ہو ان یہ کہ، یفتیناکم ان حرف ناسبہ ہے، اس کو مصدریہ بھی کہتے ہیں۔ ان ناسبہ یا مصدریہ کے دو نام کیوں ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ یہ کام کرتا ہے ناسبہ والا، ایک تو منصوب کرتا ہے اور دوسرا کام کیا کرتا ہے، مصدر کی تعویل میں جملے کو لے کر جاتا ہے، اس لیے اس کے دو نام رکھے گئے ہیں۔ یفتینکم، یفتینا فعل مضارع منصوب، جمع واحد مذکر غائب، وہ فتنے میں ڈال دیں، کم تم سب کو، یہ کم اس کے ساتھ مفعول کی ضمیر جڑ کر آئی ہے۔ کون لوگ فتنے میں ڈال رہے ہیں؟ اللہ دینا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا۔ اس کا مطلب ہے اللہ دینا موصول ہے، جمع ہے، معرفہ ہے، مبنی ہے، اور کفارو اس کا صلہ ہے۔ یہ موصول اور صلہ دونوں مل کر فاعل بنیں گے یفتنا فعل کے لیے۔ آپ دیکھیں ترجمے میں، فتنے میں ڈالیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یعنی کام کرنے والے، فتنے میں ڈالنے والے وہ لوگ ہیں جو لوگ کفر کر رہے ہیں، اس لیے ہم نے فاعل کو پہچانا۔ ہم نے دیکھا کہ موصول صلہ ایک پیکٹ ہے جو کہ سٹیٹس، یہ مبنی پیکٹ ہو گیا نا اب، ویسے تو یہ مرفوع شکل میں ہے، اللہ دینا اسم موصول ہے، یہ مبنی ضرور ہے لیکن یہ جو ہوتا ہے نا معرفہ بھی ہوتا ہے اور مبنی بھی ہوتا ہے، تو یہاں پہ ہم نے اس کو یفتینا کے بعد فاعل کنسیڈر کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یفتینا میں فعل کام کر رہا ہے نا، وہ یہ لوگ کر رہے ہیں موصول اور صلہ، ان کے اوپر کام ہو نہیں رہا۔ اس طرح کے ہم نے پہچانا کہ یہ دونوں فاعل بن رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ اگر تم ڈرو کہ یہ لوگ تمہیں فتنے میں ڈال دیں گے جن لوگوں نے کفر کیا ہے، یہ ایک شرطیہ جملہ بن چکا ہے۔ اب ہم اس کی جواب شرط دیکھیں گے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جواب شرط محذوف ہوتی ہے، ہوتی ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ بھی اس جملے کی جواب شرط محذوف ہے، یہ جملہ شرطیہ موجود ہے لیکن اس کی جواب شرط موجود نہیں ہے۔ جواب شرط کی جگہ پر ایک جملہ آ رہا ہے جو کہ تعلیل بتا رہا ہے۔ تعلیل کو ہم نے جان لیا تھا، پچھلے جملے کی وضاحت کرتا ہے، حقیقت کو بیان کرتا ہے یا حکم کی وجہ بیان کرتا ہے۔ انا حرف ناسبہ ہے، مشبہ بالفعل کے ہے، الکافرینہ، ال سے پتہ چل رہا ہے اسم ہے، اور کافرینا، اونا اینا اینا، یہ بتا رہی ہے کہ یہ منصوب حالت ہے ایک جمع مذکر سالم کی، تو یہاں پر اسم انا بن جائے گا کیونکہ انا کا اسم منصوب ہوتا ہے، اور جو خبرو انا ہے وہ جملے کی شکل میں آئے گی۔ کانو فعل ماضی ناقص، جمع مذکر حاضر غائب کا صیغہ، ہم کی ضمیر اس کا اسم کانا، کیونکہ کانا کا اسم مرفوع ہوتا ہے اور جمع مذکر غائب کے صیغے کا فاعل باہر نہیں آ سکتا جو کہ اسم کانا بنے، لہٰذا ہم کی ضمیر اس کا اسم کانا ہوگا۔ لکم مرکب جاری متعلق کانو کے ہو جائے گا۔ عدوً مبینًا، دشمن کیسا ہے جو کھلا ہے، تو عدوً موصوف ہے، مبینًا اس کی صفت ہے، عین دال باؤ اس کا روٹ ورڈ ہے، اور با یا نون اس کا روٹ ورڈ ہے۔ یہ مرکب توصیفی کا پیٹرن بن گیا جو منصوب ہونے کی وجہ سے خبرو کانا بن گیا، تو کانا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ بن گیا جو کہ اسم خبرو انا بن گیا۔ تو اب انا اپنے اسم اور اپنی خبر جو کہ پورے جملے کی شکل میں ہے اس کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ بن گیا۔ تو اس طریقے سے یہ پورا جملہ جو ہے یہ تعلیلیہ ہے، یہ وجہ بھی بیان کر رہا ہے کہ جو پیچھے والے جملے میں ایک حکم دیا گیا ہے نا کہ لوگ تمہیں فتنے میں ڈال دیں گے اگر تم نماز کو قصر کرو گے، تو اور تمہیں ڈر ہوگا کہ وہ لوگ تمہیں فتنے میں ڈال دیں گے جن لوگوں نے کفر کیا ہے، تو پھر تعلیل کیا آئی ہے؟ بے شک وضاحت مزید دی جا رہی ہے کیوں فتنے میں ڈالیں گے، کیونکہ کافر جو ہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مسلمانوں کے دشمن ہیں،
ٹھیک ہے نا، اہل ایمان کے دشمن ہیں۔ اب اس رکوع میں جو آیا گیا ہے نا، وہ پھر کچھ احکامات اور عبادات کی کچھ شرائط ہیں، کچھ تفاصیل ہیں، یعنی خطاب کا رخ جو ہے نا اب پھر اہل ایمان کی طرف ہی ہو گیا۔ یہ ہے حالت سفر میں قصر کرنے کا، قصر صلات کا حکم۔ لیکن جنگ کی حالت میں قصر یعنی صلاۃ الخوف کا طریقہ بھی آگے والی آیت میں بتایا گیا ہے۔ حالت جنگ میں جب پورے حالت جنگ کو ہم پہلے انشاءاللہ اگلی آیت میں دیکھیں گے۔ نماز قصر کو ہم دیکھتے ہیں، نماز قصر کیا ہوتی ہے اور کس طریقے سے پڑھی جاتی ہے۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ جہاد کی اصل روح نماز ہے، حکم کس چیز کا دیا گیا ہے؟ ہجرت میں ہوں، کہیں پر ہو، کسی بھی جگہ پر ہوں، نماز کی پابندی کرنی ہے، ہر ایک صورتحال میں نماز کی پابندی کرنی ہے۔ جب تم سفر میں نکلو، قصر نماز سب کو معلوم ہے کیا ہوتی ہے، کہ ایک خاص حد کے بعد جب ہم شہر سے باہر نکلتے ہیں یا پھر اپنے گھر کو چھوڑتے ہیں اور عارضی طور پر کسی جگہ پہ ٹھکانے کے لیے جاتے ہیں، تو ہم حالت سفر میں ہی ہوتے ہیں جب تک کہ ہم اپنے گھروں کو لوٹ کر واپس نہیں آ جاتے۔ تو ایسی جگہ پر ہمیں قصر نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، یعنی اپنی نمازوں کو مختصر کر لو، تاکہ آپ چونکہ جب بھی اپنے گھر کو کہیں چھوڑتے ہیں تو آپ مہمان والی پوزیشن میں ہوتے ہیں نا، تو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم پوری پوری اس طریقے سے آرام اور سکون نہیں پاتے اپنے گھر کو چھوڑتے ہوئے، تو انسان کے لیے آسانی دی کی گئی ہے۔